अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। भाई और दोस्तों, शब कदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन से पता चलता है कि वो रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरा में है। और चूँकि आम मशहूर है कि वो 27 रमज़ानुल मुबारक की रात है, तो इस हवाले से भी हम अगर अहादीस मुबारक को देखते हैं तो हमें पता चलता है कि 27 के शब के बारे में भी हदीस मौजूद है कि जिससे पता चलता है कि वो शब कदर की रात है। जैसे कि अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की रिवायत है, वो फरमाती हैं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरा में शब कदर को, लैलतुल कदर को तलाश करो। और दूसरी हदीस जो है वो हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से, वो फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतकाफ़ फरमाया मस्जिद नबवी में, और पहला अशरा रमज़ानुल मुबारक का पूरा इतकाफ़ किया। और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा अशरा भी इतकाफ़ किया तुर्की खैमा के अंदर बैठ के। और दूसरा अशरा जब मुकम्मल हुआ तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर मुबारक खैमा से बाहर निकाला और सहाबा को फरमाया कि मेरे पास एक फ़रिश्ता आया है और उसने मुझे बताया है कि जो आखिरी अशरा है इसमें लैलतुल क़द्र है, शब कदर है। यानी अल्लाह के नबी ने ये बात बताई कि पहला अशरा भी मैंने इतकाफ़ किया था शब कदर की तलाश में, फिर दूसरा अशरा भी किया। अब फ़रिश्ते ने आकर मुझे बता दिया है कि वो शब कदर जो है, लैलतुल क़द्र जो है, वो आखिरी अशरा में है। तो लिहाजा जिसका दिल करता है वो आकर मेरे साथ इतकाफ़ कर ले। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो जो रात है उसकी तायीन भी मुझे करके बताई गई थी कि फ़लाँ जो रात है वो शब कदर की रात है, लेकिन फिर उसके बाद वो तायीन मुझसे उठा ली गई, भुला दी गई मुझे। और हाँ, अल्लाह के नबी ने फरमाया, इतना मुझे याद है कि मैंने ख्वाब में देखा कि जब वो रात गुजरी तो उसकी सुबह को मैंने इस हाल में सजदा किया है कि मेरे माथे के ऊपर कीचड़ लगा हुआ था, यानी कीचड़ में मैं सजदा कर रहा हूँ। तो चुनाचे सहाबी फरमाते हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, और वो रात कौन सी थी? वो 21 रमज़ान मुबारक की रात थी, क्योंकि उस रात में बारिश हुई और मस्जिद नबवी की छत जो है वो उसमें से पानी टपका। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुबह की नमाज़ पढ़ी तो अल्लाह के नबी ने कीचड़ में सजदा किया, और आपके माथा मुबारक के ऊपर, पेशानी मुबारक के ऊपर पानी और मिट्टी का निशान पड़ा हुआ था, और वो 21 रमज़ान मुबारक की रात थी। तो सहाबी यूँ फरमाते हैं, अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के, वो किसकी रात है। और फिर जो 27 रमज़ान मुबारक के बारे में जो हदीस है वो है हज़रत उबई इब्न काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से। एक ताबी हैं, उन्होंने सवाल किया कि आपके दीनी भाई जो हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद है, वो कहते हैं कि जो साल भर रात को तहज्जुद पढ़ता रहता है, यानी रात को क़ियाम करता रहता है, तो वो शब कदर को पालेगा। तो हज़रत उबई इब्न काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि उन्होंने ये बात इसलिए फरमाई है कि ताकि लोग एक ही रात के ऊपर तकिया लगा के ना बैठ जाएं, यानी इसी सहारे पर ना बैठ जाएं कि फ़लाँ जो एक रात है वो शब कदर की रात है, हम उठेंगे, नमाज़ पढ़ लेंगे तहज्जुद की, और हम उसमें क़ियाम कर लेंगे। तो हज़रत उबई इब्न काब ने फरमाया, हालांकि अब्दुल्ला इब्न मसूद को पता है कि वो रात 27 रमज़ान मुबारक की रात है, और इसके ऊपर हज़रत उबई इब्न काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कसम उठा के फरमाया कि वो जो लैलतुल क़द्र है वो 27 रमज़ान मुबारक की रात है। तो इसके ऊपर जो ताबी थे उन्होंने अर्ज़ की, अबू मुंज़िर, ये उनकी कुनियत है, कि आप ये जो कसम उठा रहे हैं और उसके साथ आपने इंशाअल्लाह भी नहीं कहा है, तो आप इतने वसूख से कैसे, आपके पास क्या दलील है जो आपने ये बात की है कि 27 रमज़ान मुबारक की रात है। उन्होंने फरमाया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये फरमाया था कि जो लैलतुल क़द्र की रात होती है, जब सुबह के वक़्त में सूरज निकलता है तो उसकी वो एक टिकिया की शक्ल में होता है, उसमें तेज़ रोशनी नहीं होती। तो हज़रत अबू उबई इब्न काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि वो 27 रमज़ान मुबारक की रात थी कि सुबह के वक़्त में जब मैंने सूरज को निकलते हुए देखा तो उसमें रोशनी नहीं थी। तो इस हदीस मुबारक से पता चलता है कि 27 रमज़ान मुबारक की रात जो है वो शब कदर है। तो बहरहाल ये जो आखिरी अशरा है
یہ شب قدر کے اس میں خاص طور پر جو طاقت آتے ہیں ان کے متعلق تو کثرت سے احادیث مبارکہ کے اندر آیا ہے کہ وہاں پہ اس کو تلاش کرنا چاہیے. اور اتنی قیمتی رات ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا جو ایمان کے ساتھ ہے اور ثواب کی نیت سے اس رات کو کھڑا ہو جائے عبادت کرنے کے لیے، پچھلی ساری خطائیں اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے، اور پھر 83 سال سے بھی زائد عبادت کرنے کا اجر ملتا ہے. جس نے ایک مرتبہ درود پڑھا شب قدر میں، اس کو ایسا اجر ملا جیسے اس نے 83 سال سے زیادہ عرصہ درود پاک پڑھنے میں گزار دیا. ایک بندے نے بیٹھ کے جو ہے وہ اللہ کا ذکر کر لیا، سبحان اللہ پڑھ لیا، الحمدللہ پڑھ لیا، تو اس کو ایسے اجر ملا جیسے اس نے 83 سال سے زائد عرصہ اللہ کے ذکر میں گزار دیا. تو اتنی بڑی قیمتی رات ہے، تو اس رات کی تلاش میں ہمت کرنی چاہیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، اللہ کے نبی سے عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی یہ بات بیان فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسجد سے نکلے باہر اور صحابہ کو یہ بتانے کے لیے کہ جو لیلۃ القدر ہے وہ کون سی رات ہے، یعنی متعین کر کے بتانے والے تھے کہ فلاں رات ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا میں تو باہر نکلا تھا تم کو بتانے کے لیے، لیکن فلاں فلاں جو بندہ وہ تو لڑائی کر رہے تھے، جھگڑا کر رہے تھے، جس کی وجہ سے وہ جو تعیین جو مجھے بتائی گئی تھی کہ فلاں رات لیلۃ القدر ہے، وہ اللہ نے تعیین اٹھا لی. اور پھر آپ اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شاید اسی میں تمہارے لیے بہتری ہے کہ تم کیا کرو، اس رات کو تلاش کرنے میں مجاہدہ کرو. اور پھر فرمایا کہ 29، 27 اور 25 میں اس رات کو تلاش کرو. تو بہرحال یہ چند احادیث مبارکہ ہیں جن کے ذریعے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ رات بہرحال رمضان مبارک کے آخری عشرہ میں ہے. اور اس رات میں کیا کرنا چاہیے؟ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی سے سوال کیا کیا دعا مانگوں، تو اللہ کے نبی نے فرمایا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. یہ حدیث بتائے، یعنی یہ بات بتائی کہ یہ دعا مانگو. اور دوسری چیز کہ اس میں عبادات کیا کرنی ہے، اس میں ذکر کر سکتے ہیں، تلاوت کر سکتے ہیں، نماز پڑھ سکتے ہیں، درود شریف پڑھ سکتے ہیں. تو یعنی مختلف عبادات میں اس رات کو گزارا جائے. اور خاص طور پہ وہ عورتیں کہ جو ناپاکی کی حالت میں ہوں، یعنی ان کے اگر یہ مخصوص ایام ان دنوں میں آ جائیں اور شب قدر کی رات آ جائے تو وہ کیا کریں؟ کیونکہ جب عورت ناپاکی کی حالت میں ہوتی ہے وہ نماز نہیں پڑھ سکتی، وہ روزہ نہیں رکھ سکتی، وہ قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتی، قرآن کو چھو بھی نہیں سکتی ہے، تو وہ کیا کرے؟ تو وہ تو اس رات کی عبادت سے محروم ہو جائے گی. تو وہ اس رات میں اجر کیسے حاصل کر سکتی ہے؟ تو اس کا آسان طریقہ ہے کہ عورت کے لیے نماز، قرآن کی تلاوت ممنوع ہے، لیکن اس کے علاوہ باقی بہت عبادات ہیں جیسے دعا کرنا. الدعاء مخ العبادہ، دعا کو اللہ کے نبی نے عبادت کا مغز کہا ہے، بہت بڑی عبادت ہے. اور دعا مانگنا تو اللہ کو بہت پسند ہے. جب بندہ اللہ کے سامنے عاجزی کر رہا ہوتا ہے تو اللہ کی ذات کو رحم آتا ہے اس کے اوپر. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وہ عورت درود شریف پڑھ سکتی ہے. درود کا پڑھنا کتنی بڑی اللہ کی رحمتیں اس کے اوپر دھڑا دھڑ بارش کی طرح آ رہی ہوتی ہیں. اور اسی طریقے سے وہ ذکر کر سکتی ہیں. اور قرآن کو بطور تلاوت کے تو وہ نہیں پڑھ سکتی، لیکن اس میں جو ایسی دعائیں ہیں جیسے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ایسی جو آیات ہیں جو دعا جن میں دعاؤں کا پہلو موجود ہے، یعنی جس کے اندر دعا بتائی گئی ہے، تو ان آیات کو بطور دعا کے وہ پڑھ سکتی ہیں. ایسے ہی ذکر کر سکتی ہیں اور اللہ کے نبی کے اوپر درود پڑھ کر، اور اس طرح سے جو اپنے اہل و عیال ہیں ان کی خدمت کر کے. یعنی روزہ رکھنا ایک ہے کہ خود روزہ نہیں رکھ سکتی ہیں، لیکن وہ افطاری کی تیاری کرتی ہیں، اتنے لوگوں کی افطاری کا سامان اس کو تیار کرتی ہیں، ان کے لیے کھانا بناتی ہیں. اور ایسے ہی سحری کے وقت میں اپنے اہل و عیال کی خدمت کرتی ہیں جو روزہ رکھنے والے لوگ ہیں یا دوسرے لوگ ہیں. تو اس کے اوپر بھی عورت کو اجر مل رہا ہوتا ہے. تو اگر عورت کو یعنی مخصوص ایام وہ ان کے اندر ہی شب قدر آ جائے تو اس کو ذکر میں اور اللہ کے نبی کے اوپر درود پڑھنے میں، اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر دعائیں مانگنے میں رات گزارنی چاہیے. اور اس کے اوپر بھی اس کو انشاءاللہ بہت بڑا اجر ملنے والا ہے. اور جیسے میں عرض کر چکا ہوں کہ جس نے ایک مرتبہ درود پڑھا تو اس نے 83 سال سے زائد عرصہ اللہ کے نبی پر درود پڑھنے میں گزار دیا. تو اب ہم خود اندازہ لگائیں کہ کتنا اس کو اجر ملا ہوگا. اللہ تعالیٰ